یت ماہی محرم الحرامس منچنس یاد کرن پنجتن پاک حضرت محمد عربی حضرت علی المرتضی کرم اللہ وجہ الکریم حضرت امام حسین رضی اللہ عنہ حضرت امام حسن رضی اللہ عنہ اور حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ عنہ تو یم جے سری یت ماہی محرم الحرامس اندر اکثر زیاد یاد یوان کرن کیازی یت ماہی محرم الحرام جس دہمس تاریخ اس پیٹ چو مین تچین امام عالی مقامن رضی اللہ عنہ پنن سوری ایال پنن پان پنن وطن سوری قربان کرمت ازراہی ذات پاکی حضرت قتل حسین اصل میں مر گئے یزید ہے کام شیطن سی قتل حسین اصل میں مر گئے یزید ہے اسلام زندہ ہوتا ہے ہر کربلا کے بعد تو وقت کیوں میں نے عزیز ساتھیو قرآن کریم اچھی اس میں آیت مبارکہ تو عبرن کن تلاوت کر سورة آل عمران اور سورم سپاری ہم گڑنی چی آیت مبارکہ یتمز اللہ رب العزت فرماما ہرگز لبیون دوی تو تام کامیے خدا ایمان توی لبیون تو تام کامیے بھی کی توی ویتیون تو تام منزل مقصود اس کی توی گیسن تو تائی اللہ رب العزت سن قرب حیصل کی مولا کو تام رب فرماون یو تام نتائی میانی ویتی منز توٹ چیز کریو قربا وقت کی میانی جوان توڑ چیز گو واریا دور کی بات اشن نیندر تی صبح ستراون خطر تیار پت پر ہم نماز بھاجر با جماعت اشن قرآن مجید اش تلاوت کرن خطر تیار یہ قرآن مجید پور نیاز اس پیٹھتی حضرت امام عالی مقامن یل تے مجوسی انت نار پرستن تیمن یزیدی لشکرس دمنک ایک رات خطر دیتون میں حضرت امام عالی مقام سن سر مبارک باہو چھا یہ کس امام چو اسمت یستے بدرجہ شہادت شہن واتنو مت فرماون امیل امام عالی مقام سن سر مبارک راتس نیو پانس نیش ام چھولی ساب کرن ام پتھون تھزرس راتس چھو امام حسین سن سر مبارکس وچھن مگر پوجا کا تو اس کرن نارس یہ اس مانن وہ مگر امیل امام عالی مقام سنی سر مبارک نیو اللہ اکبر یہ شرات ازت کرن کیا دیکھ با یہ شرات ازت سر مبارک از وچن دبن منظر از گئی قرآن کریم جاواز یرہیم دبن منظرز گئی قرآن کریم جواب منظرز گو میانین گوشن قرآن پرن امام یدبی کیا دلیلی کیا وجہ یدگار من کسی قرآن مجید پرن جب میں نے دیکھا دبن جب میں نے دیکھا امام حسین کے ہونٹ ہل رہے تھے اس کی زبان سے قرآن کی تلاوت نکل رہے تھے اتمنن والا تقولو لمن یقتلو فی سبیل اللہ رب دبن امام یعنی ویت مزائی قربان کرن ان کو مردہ کبھی نہ کہنا یہ اللہ کی راہ میں زندہ ہے سبحان اللہ سبحان شہر دبن حسین جیسا شہید عظم جہاں میں کوئی ہوا نہیں ہے حسین جیسا شہید عظم جہاں میں کوئی ہوا نہیں ہے چھری کے نیچے گلا ہے لیکن کسی سے
سے کوئی گلا نہیں ہے حسین جیسا شہید اعظم جہاں میں کوئی ہوا نہیں ہے ولوكلون حضرت امام حسین یاد ولوكلون حضرت امام علی مقام سن عیال یاد ولا کرن اہل بیت اتار یاد رب کائنات جی فرماون یمچی تیم اہل بیت کرام انما یرید اللہ لیذہب عنکم الرجس پروردگار عالمین کرن بیان دبن یمچی تیم اہل بیت یمچی تیم خدای زندہ یمچی پروردگار عالمین سنتی محبوب من مولا کام دبن جن کو رب ہی چاہتا تھا خدایو سویسن اہل بیت اطہارن سری ناپکی دور کرے سبحان اللہ وقتی کیوں میں نوجوانو ماجن بینین یسری تکلیف کرن یا ماجن بینین یسری بچیز یا تکلیف چوازن سجن دوہن میں دبانا میں رب دبن فاطمہ جو عورت تھی لیکن اس کو میں نے اس تکلیف سے بھی دور رکھا تھا سبحان اللہ دبن فاطمہ رضی اللہ عنہ سوسن ریتی تکلیف کرن کے اولاد زیتوس سجن دون فاطمہ سو تکلیف روزن کے میں تو مولا کیوں کیا وجہ دبن میں نے اہل بیت کو پہلے ہی پاک کر دیا ہے سبحان اللہ دائم آج خدای سنگر ایمن آج محبت کرن جناب محمد رسول اللہ ایمن سیجا جو محبت ہمن پر پروردگار عالمین ایمن سجا جو محبت تھمن پان جناب لولا علی انمن علیہ الصلات والسلام حضور علیہ الصلات والسلام ان کر بیان فرمون حسین منی وانا من الحسین لوگ میرے نبی نے فرمایا حسین مجھ سے ہے اور میں حسین سے ہوں حسین چمی امان مچوز حسین ازمان یم حسین از تکلیف واتنو تیم واتنو تکلیف جناب محمد رسول اللہ حضرت امی سلمہ رضی اللہ عنہ کرن بیان دبن یلدہ محرم الحرام آو یوم عاشورا آو این ازے امی سلمہ دبن میں ازا وجرات کد خواب سبحان اللہ خواب خواب کیا وجود ہے امی سلمہ رضی اللہ عنہ امی سلمہ فرمائے من میں اشتائی دار علیہ السلام خواب اس اندر نوش پنر محبوب علیہ السلام خواب اس اندر لبن یوئی نبی وچم نبی علیہ السلام وچم امسی وچم روئی پاکس گرد خزمت سبحان اللہ روئی پاکس امیس وچم پنین ایمن پالون گرد خزمت امیس وچم امام شریف گرد خزمت عطا میانی نبی علیہ السلام یہ کیا امی سلمہ منانٹ جن نبی علیہ السلام میانی نبی چکیائی چھئی روئی پاکس خزمت گرد چکیائی چھئی موئی پاکس خزمت گرد چکیائی چھئی من پلون خزمت گرد اے امی سلمہ باو سی وین وین پنیس نجی سی قبری پیڑ اللہ میدان کربلا پیڑ اللہ میون میون امام حسین آوی وین وین بدر جی شہادت اسواد ناون پس سی تمی کربلا کی مادان پیڑ واپس پکا امی سلمہ دبن جب میں نے یہ خواب دیکھا میترو تد مجھ کن نظر یس یس میں جسمت جناب نبی پاک علیہ السلام تمیوں سن فرمومت اے امی سلمہ یلمیون حسین شہید گچی یلمیون حسین بدر جی شہادت زیوات ناون اس مٹی کی طرف دیکھنا آنن جان نبی دبن یہ مٹی اس وقت خون بن جائے گی امی سلمہ دبن جب میں نے خواب دیکھا بیل بیدار گئیس یس تائی دارن میں سمیان دیس مزوز ایمیو زوز میں شیشو بوتلی ملتھم امی سلمہ دبن قسم بخدا میں نے اسی دن اس مٹی کو خون بنتے دیکھا سوال نعرہ تغیر نعرہ رسالت نعرہ حیدر لبائک یا رسول اللہ لبائک
میانو جوانو میانو عزیزو میانو بزرگو ولو کرو سودا امام حسین سے ولو کرو سودا فاطمہ الزہرا رضی اللہ عنہا سے وقت جو میانو بنو وقت جو میانو کوریو طلاق کریو پرد اختیار طلاق کریو حیا اختیار مدا کر دو بے حیائی مدا کر دو بہرا روی امام حسین رضی اللہ عنہ چھو پنی بنی حضرت زینب رضی اللہ عنہ استوانن دنا ایمین بنی یل پنیل بوئی سن سری مبارک مچک جدا گسن اللہ اکبر اللہ اکبر این از ایمین زیمین امام کیا چکرن دنا پرد کرز احتمام خبر جل ابتم ساتن صبر روی جا نروی جا اللہ اکبر اللہ اکبر دنا مگر پلو سڑ جنے کی پنن پان پلو سڑ جنے کی یہ اسمت جی دوج ویل جن پدھر کے ایو کرز احتمام اللہ یل خوم دزال نہ آئی یل پردہ نشین خواتین نبر کڑن آئی یل من زنجیر لگاو نہ آئی اللہ دبن یم چکرے کی دیوان او یزیدی لشکرو ایسی آج تم خاندان ایسی آج تم خاندان ایسی آج تم اسماج ہی دیب اولاد یم اسماج نہ عرش مجید انت منکتام موی چوچ مدکے ناو جو حضرت فاطمہ تزہرہ رضی اللہ عنہ اے یزیدی لشکرو تلا انصاف کریو انصاف کریو ایسا چھ اہل بیت ادھار سن پائی کی آچ بیان کرم ذات پائی کی حضرت میانو جوانو میانو عزیزو میانو بزرگو اللہ رب العزت چی قرآن کریم زندر فرمام ہرگز لبخ نو تو تام کامیابی یہ تام نو خدا اسی وجہ من توڑ چیز کیا کر ابراہیم علیہ نبی علیہ السلام استیاو ہوکو ابراہیم کامیابی چکا ویسن آنن میان رب نستیل کر میان وجہ من توڑ چیز کربا ابراہیم وہ صبح سنیدری ترہات اونٹ سنن زبا کری تیشون کال بی امیسا بی خوابز مزبن ابراہیم رب چی دبن میانی وچ منزکر ٹوٹ چی یوت صبح امسن تیر زبا کری امیس دو پروردگارن میں کیا چانن اونٹن کرن میں کیا چانن تیرن کرن اے مولا دل کیا دن ابراہیم پاس سیونن میانی وچ منزکر ٹوٹ چیز کربان امیسا آن حضرتی اسما اللہ نبی علیہ الصلات والسلام اس خدا نشیت وہر ام سولاد اس عطا کرم اذا بیا رب ذل جلال اسمان خدا یہ مت منگتم یہ مت منگتم حدل پوچھے اسماعیل اس سے محبت کرا یہ میلو واریا کل شیت وہر میلو اے رب اس شامن ان کر میان وچ مز قربان لیکن یہ سوال نہ کرن حضرت ابراہیم علیہ نبی علیہ السلام کے ان منن پروردگار اس کے یہ وطن نیرن ایوانن حضرت حاجرہ رضی اللہ ناس اے حاجرہ میمن میون اسماعیل کج چھو دمنا یہ جو چمیان سردار یہ جو چمیان سرتاج دمنا امیس کر سران امیس لاغ نئی پلو امیس لاغ سرم ادر ملوس دمنا اس کی آج میان سردار دمنا آج اسماعیل کو اپنے بابا کے ساتھ دعوت پہ جانا ہے اللہ ابراہیم انہوں پن نچو دعوت اس پیٹ فرماوان ابراہیم علیہ نبی علیہ السلام اسماعیل چھپکن ال پکن پکن گئی ابراہیم و پنجل نے جیس حضرت اسماعیل رضی اللہ عنہ دن اے اسماعیل چھیا پائی چھکو چھپکن دن نا بابا میں نا جن خبر چھکو چھکو پکناون نا بابا میں نا چن خبر چکو چک میں پکنا ون نا بابا میں نا چن پتا چکو چک میں نیوان اور وہ تس اللہ ابراہیم علیہ نبینا علیہ السلام دن بیٹے باچو سب سے زبا کرنے پکنا مول ونا نیچیس بسط سے پکناوان کیا کرنے زبا کرنے اور وہ تو حضرت ابراہیم علیہ نبی علیہ السلام حضرت اسماعیل دن میں نے بابا یہ چاک نکتا ممکن سب جو مد مہلی سکان نے چوپا نہیں کرمت کیا سبا سکیا میں یہ منن اور وہ تو ابراہیم دن میں گبرا پاس سے پوز منن انی ارو فی المنان سبا
میانی گبرا میان وچی رات کد خواب دنس کیوز خواب وچد میانی باب دن انی از بحو کا بچ زباہ کرن فن زر مازا ترا میانی گبرا میان چانی کیا چرائی سبحان اللہ میانی لکت جگرا میان چانی کیا چرائی میانی فرزندہ میان چانی کیا چرائی سوش نجودی کیا اوس اولاد تی کیا اوس ایمانی پنیل مولیل بابا یہ چا ممکر سکرک میں زبا یہ اس خوابا چودو چمت لیکن نانا اور وہ تس اسماعیل علی نبی علیہ السلام دنس قال یا ابت فعل نان بابا کرچتی اے نان بابا کرچتی قال یا ابت فعل ما تو امار سجد ستجدنی انشاء اللہ من الصابرین نان بابا کرچتی یہ مکش حکم جتی ذات پاک حضرت اللہ یہ مکش فرمان جتی پروردگار پاتروس چینس اولاد انشاء اللہ میرے بابا تو مجھے صبر کرنے والوں میں پائے گا بخمی ان قریب صبر کرن بے شک سبحان اللہ تعلیم ذات پاک حضرت اللہ قرآن کریم انن تو اللہ بھی ان کامیابی تو تا سبحان اللہ یتام قربان میانی بینی جسو بس نیندر آسن ٹوٹ اشتراوی جوانات چاہت میں جسو بس نیندر آسن ٹوٹی جتراوی نسو بہو فلتے رات گئی آدھا اچھ کبو پیوٹو سنت فرز کرمال آدھا جن تسنینیو نادا دے تو یتوا وحالے سونک زالے یتوا وحالے سونک زالے یہ یکو سواب میں جوانا اچھا کلین ہنواب اچھا نمن پریستن ہنواب اچھا نمن ویرین ہنواب نانا ایمی واب نشینی مراد علمدار دبن دبن یا بچو پی حیائی ہنواب یا بچو پیرا روی ہنواب یا بچو میں جوانا سواب یتواب اسمان پنن مل پنن کوئر سیدن گلت کر یا بچو سواب میں جوانا یتواب اسمان پنن بھائی پنن بین سید گلت کر یا بچو سواب میں جوانا یتواب اسمان پنن خندار پنن خندار نسیم سوئے دل پیڑ چوب دیوان یا بچو سواو میانی جوانا یتواب اسمان پنن اولاد پنن ملس گرے بان از تھاب کرن تکیری چوس نیبر کرن دبن چوس چے چین میں یدگر از مل جائی کے یا بچو سواو میانی جوانا یتمن بڑن ہون عدب ایرود احترام ایرود ایہو گرود نکام میانی جوانا خیال ہے علمدار فرمامن یتواب حالے سونک سزالے والا آدھا چمین فاروق صوبن یہ جد سونگ زالنو کرمو تیرا سبحان اللہ آدھا چمین فاروق صوبن سونگ زالنو کرمو تیرا ونیا چمتا یہ سنگ سرش کرن میانی جوانا ونیا کردو امی سنگ نشن گاش حسل میانی جوانا ات سنگ سا کردو اس مدد زالن اسمد ات سنگ سا کردو اس مدد میانی جوانا اجاگر کرن اسمد علم دور منن یتلا وحالے سونگ کس زالے دل کن زالوس علم تدین اگر یہ بے حیوئی مٹاوین چھے اگر یہ بے راروی مٹاوین چھے اگر یہ بدکری مٹاوین چھے میانی جوانا تل چھئی فاطمت زہرا یہ تب کھڑا سبحان اللہ انشاءاللہ کھڑا کھڑا کہ سین بچ بنن قرآن خان سین بچ بنن تلاوت پرن سین بچ بنن میان جوانا حافظ قرآن یم بنن عالم دین انشاءاللہ یم دن ایچیت فائد سبحان اللہ انشاءاللہ یم دن امت دست فائد علم دارن ان تلکن زالوس علم تدین برکت تروی سکت پالے
علم چھی الف لام تمیم سبحان اللہ چھی تصوری ات الف لام میم يشو سارون قرآن پران کونو مدو قرآن پران کون کوئی سور قرآن پران زندگی ترو دو قرآن پران دود من سور یمو پر قرآن سبحان الله سبحان الله سبحان الله يمي قرآن پرن ولچن تيمس رات اسودا بيشك بيشك تيمس اوشتراون امام حسين قرآن پرنويز قرآن پرنويز ودن اوشتراون رب كائنات سي بار گاي من التجا كرن ميان ربا سجد فرمو مت ان الله مع الصابرين بوچس كمن صابرين صبر بوچس صبر كرن والن اس لئے امام حسين المنق يوهي